देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, सब अच्छा चल रहा है, मुस्तकबिल में सब बेहतर होगा, हम इसी जानिब गामजन हैं। हुकूमत की ये बातें मान भी लें कि महंगाई कम हुई है, पाकिस्तान एशियन टाइगर बनने जा रहा है, तो क्या हुकूमती लोग इस बात को झुटला सकते हैं कि हम जमहूरी एतबार से सच में कमज़ोर हो चुके हैं? क्या 8 फरवरी के नताइज मुतनाज़ नहीं हैं? कि ऐसे ऐसे बिल्स पार्लियामान से पास नहीं कराए गए जिनका तस्वर कुछ साल पहले सियासतदानों को हिलाकर रख देता था? क्या अपोजिशन को दीवार से नहीं लगाया जा रहा? 2 दिन पहले की वीडियो साबित करती हैं कि बड़ी कामयाबी से कोयटा में बलूचिस्तान हुकूमत ने ताकत के बेरहमाना इस्तेमाल के ज़रिए PTI का जलसा पलटा दिया। फिर भी इमरान खान की पार्टी सड़कों पर है। सवाबी में जलसा हुआ, अच्छे खासे लोग भी थे। अब जानना ये भी है कि इन जलसों का हुकूमत पर क्या असर पड़ रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि PTI के साथ क्या वाकई ज़्यादती हो रही है, ये भी सवाल है। लेकिन सवाल ये कि इन ज़्यादतियों को लेकर तहरीक इंसाफ अपना कोई बयानिया बना पाई है या नहीं, जिसका फ़िलहाल जवाब तो ना ही लगता है। वज़ीर अला के पी तो जारहाना अंदाज में कह रहे हैं कि हम हुकूमत से हिसाब लेंगे। क्या कहा उन्होंने, आइए सुनते हैं। अब बलूचिस्तान में जो वाक़यात कल हुए, सिंध में जो हो रहा है, याद रखो, ये जो बेगैरती, बुज़दिली और रियासत के पुलिस को, रियासी इदारों को आप लोगों के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हो, ये उस जान तो जवाब दोगे, लेकिन इस जान भी तुम्हें जवाब देना पड़ेगा। हम ये जवाब लेंगे, हम इसका हिसाब लेंगे। ये वही लहजा है जो इमरान खान अपनाया करते हैं, मगर सवाल ये कि इस लहजे को हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट बर्दाश्त कर पाएगी। दूसरी जानिब एक ही पार्टी के रहनुमा बल्कि पार्टी के चेयरमैन बैरिस्टर गौर हुकूमत की फस्तायत पर किस लहजे में बात करते हैं, आइए वो भी सुनते हैं। 26वीं तरमीम पास हुई, इसी तरीके से 6 कवानीन 16 मिनट में पास हुए। अब ये कानून लाकानूनियत तो खत्म होने चाहिए। हम चीफ जस्टिस से भी मुतालबा करते हैं कि अब आपकी बारी है। काजी फाइसा साहब जा चुके हैं, आपके कंधों पे भी अपने अवाम की बुनियादी हकूक और उनकी नफ्स के तहफ़्फ़ुज़ जो है और चादर चारदीवारी का, वो आपके लिए लाजिम है। हम उनसे भी मुतालबा करते हैं। PTI के आधे लोग जारहाना सोच में हैं, जबकि आधे लोग मुतालबे मफाहमत का रास्ता अपनाए हुए हैं। मफाहमत का रास्ता एस्टैब्लिशमेंट को पसंद आ रहा है, लेकिन PTI कारकुन से नाराज़ है। जबकि जारहाना रास्ता मकबूलियत को ला रहा है, मगर इदारों के गुस्से को भी मजीद बढ़ा रहा है। सवाल ये कि तहरीक इंसाफ की तमाम क़यादत किस पॉइंट पर इकट्ठा होकर एक जामे हिकमत अमली बनाएगी। दूसरी जानिब इंतहाई अहम मामला और वो ये कि बैनुल-अक़वामी बरादरी ईरान की सालमियत खुद मुख्तारी के एहतराम के लिए इसराइल को पाबंद करे, मोहम्मद बिन सलमान कहते हैं इस वक्त। और जो है, जैसे कि हम देख रहे हैं कि इन दिनों एक एक्स्ट्रा ऑर्डनरी अरब एंड इस्लामिक समिट जारी है सऊदीया में, जहां पर इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद हैं। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी खिताब किया है और बहुत ज़बरदस्त अंदाज में जो है वो फ़लस्तीन के हवाले से गुफ्तगू की है और इसराइल की जो दहशतगर्दी है और उसका जो किरदार है इस वक्त बर्बरियत का, उसके ऊपर खुल के बात की है तमाम ही इस्लामी रियासतों ने। और यकीनन होना भी चाहिए। ये एक बड़ा इवेंट है जो इस वक्त सऊदी अरब में जारी है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त वहाँ मौजूद भी हैं। इसी सब पर बात करेंगे। मेरे साथ सबसे पहले जी मौजूद हैं सेंटर सरमद अली पीपल्स पार्टी से, मेरे साथ मुइन वट्टू हैं मुस्लिम लीग नून से MNA हैं, और फैसल चौधरी हैं PTI वकील, उनसे भी बात करेंगे। तीनों हमारे साथ मौजूद हैं लाइन पे। मैं पहले ज़रा PTI के हवाले से बात करूँ फैसल चौधरी साहब से भी। फैसल चौधरी साहब, इस वक्त जो हम देख रहे हैं PTI के अंदर 2 पॉलिसीज़ हमें नज़र आती हैं। एक पॉलिसी वो, जैसे कि हमने बात की, एक जारहाना अंदाज में बात की जा रही होती है, जो वज़ीर आला KP के भी बात कर रहे हैं। एक वो है पॉलिसी जिसमें चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर जिस तरह से बात कर रहे होते हैं, एक थोड़ी धीमे अंदाज में है।
अभी तक जो है ऑपोजिशन का एक पॉइंट यानी कि 1 पॉइंट एजेंडा कोई जिसके ऊपर ऑपोजिशन निकले और बात करे, महंगाई की बात कर लें या कोई भी XYZ बात कर लेते हैं इस वक्त, वो नज़र नहीं आती। कुछ लोग कहते हैं कि जी बानी पीटीआई की रिहाई के अलावा कोई बात नहीं होगी, कुछ लोग कहते हैं कि जी इस वक्त बाकी जो अवामी इशूज़ हैं उसके ऊपर बात होगी। तो आखिरकार ऑपोजिशन कोई एक सब्सटेंसफुल जिसको कहते हैं कि कोई पावरफुल नैरेटिव बना के कोई एक हिकमत अमली अपनाएगी, क्योंकि अब देखें बिल्स भी पास हो गए हैं, पार्लियामान से तरमीम भी हो गई हैं सारी, तो कोई भी ऐसी बात अब बची नहीं है जिसके ऊपर ऑपोजिशन या महंगाई भी सामने है, कोई भी ऐसी एक बार अभी तक खान साहब की रिहाई के भी सिनेरियो अभी तक नज़र नहीं आ रहा। तो कोई ऐसा कोई लाए अमल तैयार किया जाएगा अपोजिशन की तरफ से कोई आने वाले दिनों में जो कि मौसर भी साबित हो और 1 पॉइंट एजेंडा भी हो? देखिए 1 पॉइंट नहीं होगा उनका, सब 1 पॉइंट एजेंडा तो इमरान खान साहब की रिहाई है। और अगर आप मेरे से बात करेंगी तो आप इमरान खान साहब का नाम लेंगे, बानी पीटीआई कहेंगे, तो आई विल नॉट टॉक टू यू। आई एम वेरी क्लियर ऑन माई पोजीशन। और अगर आप डरते हैं या मैं आपको तो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का है जी कीजिए। इमरान खान साहब का नाम लेके आप मुझसे सवाल करेंगी तो मैं तो इमरान खान ही का है, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जी वो कुछ जगहों पे वो भी कहा है, लेकिन इमरान खान जो हम बात कर रहे होते हैं जी। तो बात यह है कि अपोजिशन में मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो पार्टियों में राय होती हैं, और पार्टियां जो हैं वो बिल्कुल एक फौजी यूनिट तो होता नहीं है, इसमें एक ही चीज़ जो है वो की जाए। ज़ाहिर है पार्टियां और सियासी पार्टियों में मुख्तलिफ किस्म की ओपिनियन होती है और हर ओपिनियन जो है मैटर करती है। लेकिन जब पार्टी का इमरान खान साहब की राय के ऊपर बात आती है तो वो बिल्कुल यकसू है, और पार्टी लीडरशिप हो या कारकुनान हो या उनके वेल विशर्स हो, तो वो सारे जो हैं वो इस बात के ऊपर बिल्कुल काम भी हैं और पूरी तरह फोकस भी है। और इमरान खान साहब की राय के अलावा और कोई एजेंडा होना भी नहीं चाहिए इस वक्त अपोजिशन का। उसकी वजह यह है कि ये जो पीटीआई पूरी पार्टी है, इट्स ऑल अबाउट इमरान खान, और इमरान खान साहब की रिहाई जो है वो कुछ कानूनी मुकदमात में या कानूनी वजूहात की बुनियाद पर तो नहीं है। उनकी कैद जो है वो खालिस्तान पॉलिटिकली मोटिवेटेड परसिक्यूशन है, उनके खिलाफ जो केसेस हैं वो खालिस्तान सियासी बुनियादों पर बनाए गए हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। और इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए हाँ ये एक बात आप कह सकते हैं कि पीटीआई जो है उस वक्त जो नज़र ये आता है कि उनके पास एक सियासी हिकमत अमली जो है उसकी कमी नज़र आती है। उनका फोकस बहुत ज़्यादा एहतजाज पे है। एहतजाज जो है एक हिकमत अमली नहीं होती, हिकमत अमली का बहुत अहम हिस्सा ज़रूर होता है। और मैं बज़ाते खुद इमरान खान साहब के साथ भी मेरी तकरीबन रोज़ाना मुलाकात होती है या जेल में, तो मैं तो इस बात का बड़ा पुरजोर हमायती हूँ कि एहतजाज के साथ साथ उनको पॉलिटिकल अलायंसेस की तरह या एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। उसके बगैर जो है वो सियासत के बगैर तो मुमकिन नहीं है उनकी राय, क्योंकि उनकी राय जो कैद है वो सियासी बुनियादों पे। ठीक हो गया। सेंटर सरमद साहब आपकी तरफ आऊँगे, पॉलिटिकल स्ट्रेटजी बिल्कुल बनानी पड़ेगी, और माजी में वो ऑपोजिशन में जब पीटीआई थी तब नज़र भी आती थी। मैं सेंटर सरमद साहब की तरफ आऊँगी। सेंटर सरमद साहब, ये जो इस वक्त सारी सूरत हाल बनी हुई है, और आगाज़ में मैंने कहा कि हुकूमत तो कहती है कि सब अच्छा चल रहा है, मुस्तकबिल में भी सब बेहतर होगा, सारी चीज़ें हैं, महंगाई की बात हो रही है कि कम हो गई है, पाकिस्तान एशिया टाइगर बनने जा रहा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन जब हम गवर्नेंस के इशूज़ के ऊपर बात करते हैं, जब हम हुकूमत में बैठी दोनों सियासी जमातों की इनफैक्ट बात करते हैं, तो उनकी भी आपस में नाराज़गी के बहुत सारे पहलू इस वक्त सामने आए। जब ये तरमीम पास हुई 26वीं, उसके बाद जो बिल लेकर आए गए, और ख़ास तौर पे हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर जब बिलावल साहब मौजूद नहीं थे और आसिफ अली ज़रदारी साहब भी मौजूद नहीं थे, फिर एक ख़बर भी हमारे पास सामने आई कि जी बिलावल साहब नाराज़गी है उधर से उनकी तरफ से, ख़ास तौर पे जो जुडिशल कमीशन के अंदर जो नामों की बात थी उस पर नाम भी वापस लिया गया। तो इस वक्त जो हुकूमत के फ़ैसले हो रहे हैं, क्या पीपल्स पार्टी जो है वो उन तमाम फ़ैसलों में ऑन बोर्ड है? और वो जो नाराज़गी की बात थी, सीसी की मीटिंग कॉल करने की बात थी, तो कब तक एक्सपेक्टेड है कि चेयरमैन वापस आएंगे और ये सारी चीज़ें होंगी? और क्या वो गिले शिकवे अब दूर हो गए या अभी भी उनके बादल मंडला रहे हैं? देखिए, मैं पहले मैं दो बातें
کور کروں گا جو آپ نے کی. ایک تو آپ نے کی اور ایک فیصل صاحب نے کی. فیصل صاحب نے کہا کہ جی ہمارا صرف 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے اور وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی، اور کوئی ہمارا اس کے علاوہ ایجنڈا نہیں ہے. بہت حیرانی کی بات ہے کہ اس وقت ملک کے جو اقتصادی حالات ہیں وہ ان کے ایجنڈے میں شامل نہیں ہیں، کہ ملک کو کس طرف لے کے جانا ہے. جس طریقے سے ملک کے اکنامک کنڈیشنز، جو اکنامک اسٹیبلٹی نہیں ہے ملک میں، اس کو کس طریقے سے اسٹیبلائز کرنا ہے اور کس طرف ملک کو لے کے جانا ہے، وہ ان کی پرائرٹی نہیں ہے، ان کا ایجنڈا نہیں ہے. جو ملک میں ٹیررزم ہو رہا ہے، بلوچستان میں روز کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، ہزاروں سینکڑوں لوگ شہید ہو رہے ہیں. افغانستان کے بارڈر کے اوپر ہمارے ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں، وہ ان کے ایجنڈے میں شامل نہیں ہے. ان کا تو صرف ایک ہی پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ جی خان صاحب کو رہا کر دیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. یہ تو نہیں ہو سکتا نا جی. جب آپ سیاسی جماعت ہوتے ہیں تو آپ کا ملک، آپ کا ایک ایجنڈا ہوتا ہے جو آپ کا سیاسی ایجنڈا ہوتا ہے، آپ کا اکنامک ایجنڈا ہوتا ہے. 1 پوائنٹ ایجنڈا صرف یہ نہیں ہو سکتا کہ جی ایک ہمارے لیڈر کو رہا کر دیں تو ہر چیز صحیح ہو جائے گی. دوسری آپ نے بات کی کہ جی پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی نظر آتی تھی جب وہ حکومت میں تھی. مجھے تو اسٹریٹجی الائنسز کی کبھی بھی نظر نہیں آئی. پی ٹی آئی کے الائنسز کی اسٹریٹجی کبھی نظر میں نہیں آئی. اب اس وقت ان کی مجبوری ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی. تو مولانا فضل الرحمان بھی ان کے دوست بن گئے ہیں اور محمود خان اچکزئی بھی ان کے دوست بن گئے ہیں، جن کے بارے میں جس قسم کی گفتگو کی جاتی تھی، جس طرح سے ٹرولنگ ان کی جاتی تھی، وہ آپ کے علم میں ہے. آپ بتانے کی، مجھے آپ کو ریمائنڈ کرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور ان کی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی تھی وہ یہ تھی کہ جی پکڑ لو، دھکڑ لو، اندر کر دو، جیل میں ڈال دو، پنکھے اتار دو، عید کی چاند رات کو گرفتار کر لو. یہ تو پولیٹیکل اسٹریٹجی نہیں تھی. دوسری بات جو آپ نے کہی، جو اب آپ نے جو بات کی اکنامک کنڈیشنز کے حوالے سے، آپ نے جو بات کی چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کے حوالے سے، جی ہاں، اس کے حوالے سے میں دیکھیں ہمارے پرابلمس جو ایشوز ہیں پارٹی کے، وہ بیسکلی یہ ہے کہ جس وقت حکومت سازی ہو رہی تھی، جس وقت الیکشنز کے بعد کولیشن بنی اور ہم نے سپورٹ کیا پی ایم ملین کی گورنمنٹ کو، تو اس کے اندر پنجاب کے حوالے سے کچھ ہمارے اور اس کے علاوہ ایک 17 نکاتی ہمارا ایک ایگریمنٹ تھا کہ جی یہ 17 نکاتی وہ تھا ایک ایگریمنٹ جس کی امپلیمنٹیشن ہونی تھی. ہماری شکایت یہ ہے کہ 6 ماہ ہو گئے ہیں، ان میں سے اکثر جو پوائنٹس ہیں ان کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. ہمارا بیسکلی ایشو یہ ہے کہ جو ہمارے ساتھ معاہدہ کیا گیا تھا، جو کمٹمنٹس کی گئی تھی، وہ پوری کر دی جائے. اور ہمیں کوئی شکایت نہیں ہے، کوئی ہمارا ایشو نہیں ہے. ہمارا صرف ایشو یہ ہے کہ جو ہم سے کمٹمنٹس کی گئی تھی وہ کمٹمنٹس پوری کر دی جائیں. اچھا باقی ہم حکومت جی ٹھیک ہو گیا. موئن وٹو صاحب، چلے کمٹمنٹس ہیں اس پہ بھی بات کرتی ہوں میں. موئن وٹو صاحب، سوال یہ ہے، 2 چیزیں ہیں. ایک تو گورننس کا معاملہ حکومت کا. اب دیکھیں پنجاب میں جو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت، پنجاب اس وقت سب سے بڑا صوبہ ہے، لارجر پروونس ہے. اسموک کا ایک ایسا معاملہ ہے خطرناک، دردناک اور انتہائی کنسرن فل. اور ایسی صورتحال میں جب اتنی ورس پوزیشن ہے کہ آپ کو سب ایکٹیویٹیز بند کر دینی پڑی ہیں، لیکن ابھی بھی کوئی اس طرح کے میجر سٹیپ نہیں اٹھائے گئے ہیں جو کہ اسموک کے سلسلے کو جو ہے وہ بہتر کر سکیں، وہاں پہ کوئی ایسے میجر سٹیپس ہو سکیں. اس وقت میجر آپ کی مین لیڈرشپ جو ہے وہ ملک سے باہر ہے. مریم نواز صاحبہ باہر ہیں، چیف منسٹر ہیں، سینئر وزیر ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ، وہ باہر ہیں. اور اس وقت تو ان کو یہاں ہو کہ اس مسئلے کو حل کرنا تھا. یہ لوگ اگین وہی بات کرتے ہیں نا، پہ کرٹیسزم اس لیے آتی ہے زیادہ آپ پہ کہ جب میجر گورننس کے معاملات آتے ہیں تو لیڈرشپ کی وہ جو ہے پریورٹی نظر نہیں آتی. دوسرا، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن. ابھی آپ کی حکومت کے ہوتے ہوتے چائنیز پہ 2 دفعہ اٹیک ہو گیا، کراچی میں 2 دفعہ ہو چکا ہے. یہ بلوچستان والا بم دھماکہ ہم نے بھی دیکھا ہے کس طرح سے ہوا ہے، کوئٹہ والا. پھر اسی طرح سے اور جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کے اعتبار سے سچویشن اس وقت پورے اوور آل ملک میں بڑی کنسرن فل ہے. تو یہ جو 2 ایشوز ہیں، اکنامکلی تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، وہ تو چلو ہم اس کو پھر بات کرتے رہیں گے ٹائملی، کیونکہ وہ تو ہم نے دیکھا کسی بھی حکومت کا کہ اس میں جو ہے وہ اس طرح سے میجرز ہمیں نظر نہیں آتے ہوتے ہوئے. لیکن یہ جو 2 اسپیکٹس ہیں، یہ جو 2 فیکٹرز ہیں، ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہو گیا، اسموک کا معاملہ ہو گیا، یہ کنٹرول نہیں ہو رہا. اس کو کس طرح سے حکومت کی پریورٹی ہے کہ حل کریں گے، کیا کریں گے اس معاملے میں؟ اب دیکھیں جی، یہ جہاں تک اسموک کا ایشو ہے، وہ یقیناً وہ بڑی ایک
جیسے کرونا کی ایشو تھا اسی طرح یہ بڑا خطرناک ایک سچویشن کو فیس کرنا پڑ رہا ہے لوگوں کو. مگر اس میں اگر آپ یہ دیکھیں تو حکومت اس میں جو اقدامات اٹھا سکتی ہے, حکومت یہی کر سکتی ہے کہ جو اسموک کی وجوہات بن سکتی ہیں ان پہ وہ کنٹرول کر رہی ہے کہ اگر لوگ فصلات کو جلانے میں جو دھواں جو اٹھتا ہے اس کو بند کرنے کے لیے گورنمنٹ نے باقاعدہ طور پہ ایک پلان تیار کیا ہوا ہے کہ وہ سیٹلائٹ پہ چیک کرتے ہیں کہ اگر کہیں اس طرح کی کوئی آگ کسی فصل کو کسی نے لگائی ہو تو اس کو فوری طور پہ ایکشن لیا جاتا ہے, کنٹرول کیا جاتا ہے. یہاں تک جو اینٹوں بھٹے ہیں ان سے جو دھواں نکلتا ہے ان کو بند کیا گیا ہے. جو بھی اس طرح کے باقی جو کارخانے ہیں جن سے یہ دھواں نکلتا ہے جو اسموک کا باعث بن سکتا ہے, تو گورنمنٹ نے اپنے طور پہ وہ تمام ضروری اقدامات کیے ہوئے ہیں جو اسموک کو کنٹرول کر سکتے ہیں. لیکن یہ سچویشن ایسی ہے کہ مشرق کی جانب سے ہوا جب آتی ہے تو انڈیا کے ساتھ ساتھ پنجاب کا جو پورا حصہ ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے. اس میں جہاں تک کہ ہماری حکومت کا تعلق ہے, ہم نے میرے خیال ہے سیاسی طور پہ تو رابطہ نہیں کیا ہوگا, مگر پریس میں یہ بات ضرور آئی ہے کہ ہمارے چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اگر جو مشرقی پنجاب ہے اس سے بھی بات کرنی پڑے تو ہم ضرور کریں گے. یہ اقدامات وہ ہیں جو اس وقت اٹھائے جا سکتے ہیں, لیکن یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ قدرتی آفات میں سے ایک چیز ہے جو مشکل ہے ہمارے لیے. وہ انشاءاللہ وقت کے ساتھ ابھی تھوڑا موسم جب ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو اسموک کم ہو جاتی ہے. اب اسموک کے ساتھ ساتھ فوگ بھی ہے, اس لیے بھی یہ سچویشن ایسی فیس کرنی پڑ رہی ہے. لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ 15-20 دن تک یہ حالات بہت بہتر ہو جائیں گے. سر ایک مصنوعی بارش کا معاملہ تھا وہ بھی نہیں ہوا, اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ ہمارے یہاں پرابلم نہیں ہے, یہ اور ملکوں میں بھی پرابلم رہی ہے. لندن کی بات کر لیتے ہیں, 1952 میں وے بیک چلے جائیں تھوڑا سا پیچھے اور ذرا پڑھیں جا کے کہ گریٹ اسموک آف لندن کیا تھا. تھوڑا سا حکومت کو ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے. اتنی بڑی ٹیم رکھی ہوئی ہے ماشاءاللہ سے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کی, اتنی بڑے بڑے ڈپارٹمنٹس ہیں. اگر وہ اسٹڈی کریں, تھوڑا سا دیکھیں کہ ماضی میں ممالک نے کس طرح سے ان کو ڈیل کیا اور پھر اس کے بعد ختم کیا جڑ سے معاملے کو, تو اس کے لیے لیکن آپ کو ایسے کچھ اسٹیپس لینے پڑیں گے جس میں آپ سب لوگوں کی, میرے خیال سے انڈسٹریز جو ہیں اور چیزیں جو ہیں ان کو افیکٹ ہوگا. افیکٹ تو ہوگا آپ لوگ کو اپنوں سب کو, لیکن آپ کو ہی کرنا پڑے گا, ادروائز کوئی باہر سے تو آئے گا نہیں نا پاکستان کے مسئلے حل کرنے کے لیے. نہیں, یقیناً یہ ہماری حکومت نے ہی اور موجودہ حکومت نے ہی جہاں تک جو اقدامات اٹھائے ہیں وہ اسی لیے اٹھائے ہیں, اور آئندہ بھی باقاعدہ طور پہ اس پہ ایک جو ہے وہ کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے کہ جو ان مسائل کا سر ود ڈیو ریسپیکٹ اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہی ہوں, اس وقت جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں رائٹ ناؤ, ابھی بھی لاہور کے اندر ہمارے جو متعلقہ رپورٹرز ہیں اور جو فیلڈ رپورٹرز ہیں وہ یہ اطلاع دے رہے ہیں کہ جی بھٹے اور وہ انڈسٹریز جو یہ تباہی پھیلانے کے لیے, پولوشن پھیلانے کی ذمہ دار ہے, وہ سٹل آن ہے. یہ چنچی رکشے بند کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا, اسکول بند کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس کی جو میجر سورس ہے, جو میجر اس کی وجہ ہے, روٹ تک وہاں پہنچنا پڑے گا, اس کو ختم کرنا پڑے گا آپ کو, ورنہ تو بہت مشکل ہو جائے گا سب کے لیے. ایک تو بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو میڈیا پہ آ جاتی ہیں اور وہ ان لوگوں کی طرف سے پہنچائی جاتی ہیں جو فیلڈ میں ہوتے نہیں ہیں. اب میرا تعلق جو ہے نا وہ دیہاتی علاقے سے, میں تو خود دیکھ کے آیا ہوں, اپنے دیہات سے آ رہا ہوں ابھی, تو وہاں بھی جو لوگوں کو باقاعدہ طور پہ ٹیچ بھی کیا جا رہا ہے اور لوگ اس بات سے اجتناب کر رہے ہیں کہ فصلوں کو آگ نہ لگائی جائے, روکا بھی جا رہا ہے اور وہ خود بھی رکے ہوئے ہیں اور بھٹے بھی اس علاقے میں بند ہیں. اب پتہ نہیں علاقے میں کوئی ایک بھٹا کسی نے دیکھ لیا ہوگا چلتا ہوا. اب لوگ وائلیشن بھی تو کرتے ہیں, لیکن مجموعی طور پہ جو اقدامات ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت جو ہے نا وہ اس بارے میں بہت فکر مند بھی ہے اور حکومت اپنے تئیں بہت سے اقدامات کر بھی رہی ہے. لیکن یہ کہہ دینا کہ سر مصنوعی بارش کا ایک پلان ہو رہا تھا اور متحدہ عرب امارات سے بھی اس کی چل رہی تھی بات چیت, کیا ہوا اس کا؟
کس چیز کی؟ مصنوعی بارش کی بات، آرٹیفیشل رین کی. ہاں وہ مجھے جہاں تک علم ہے کہ وہ ضرور ہوئی ہے، لیکن میرا خیال ابھی کوئی مصنوعی بارش کا یہاں تجربہ کیا نہیں گیا کہ جس سے یہ سموگ. میرے سورسز یہ بتا رہے تھے، یو اے والوں سے ڈسکشن ہو رہا تھا تو وہ بتا رہے تھے کہ یہ پائپ لائن میں بات چیت ہوئی ہے، لیکن اب مریم صاحبہ خود ہیں نہیں، تو پریورٹی بیسس پہ کیسے گورننس کے معاملات حل ہوں گے؟ آپ خود بتائیں. چیف منسٹر کا ہونا بھی تو بہت ضروری ہے ان چیزوں کے لیے. چلے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پہ بھی بتا دیں سر. بڑے آپ کے دور میں جب سے آپ آئے ہیں اتنے دھماکے ہو رہے ہیں، انٹیلیجنس لیبس ہے، سیکیورٹی لیبس ہے، اس کی ذمہ دار کون ہوگا پھر یہ بھی بتا دیں. دیکھیں جی، اس وقت موجودہ گورنمنٹ جو ہے اس کو بہت سارے ایشوز سے نپٹنا پڑ رہا ہے. معاشی ایشو ہے جو میں سمجھتا ہوں وہ سب سے زیادہ جو اہم ہے. پھر اس کے بعد لا اینڈ آرڈر کی صورتحال، دہشت گردی کا سامنا ہے ہماری اسٹیٹ کو، اور اسی طرح لا اینڈ آرڈر ایشوز جو ہیں وہ بھی یقیناً ہیں. اور ہماری فورسز جو ہمہ وقت جو ہے وہ حالت جنگ میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اس کے بعد حکومت جو ہے وہ اس کے سامنے ایک اور محاذ بھی ہے جو دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے، لا اینڈ آرڈر کو بہتر کرنے کے لیے، معاشی صورتحال کو بہتر کرنا بہت ضروری ہے، جس کے لیے موجودہ حکومت نے اب تک جو اقدامات کیے ہیں وہ یقیناً حوصلہ افزا بھی ہیں، نظر بھی آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ان کے نتائج بھی ان قریب آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی معیشت پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہو رہی. اب یہ دیکھیں نا کہ دوسری طرف جب اپوزیشن میں تو یہ صورتحال ہے کہ جی وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا یکنوقتی ایجنڈا عمران خان کی رہائی ہے. حالانکہ یکنوقتی ایجنڈا تو ہونا چاہیے پاکستان کی بھلائی ہے کہ پاکستان کو بہتری کی طرف کیسے لایا جا خان سکتا صاحب کی ہے. رہائی نہیں اور پاکستان کی بہتری کی وجہ میں فیصل چودھری صاحب کی طرف دعا جاتی. فیصل صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی فیصل چودھری صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اچھا مجھے فیصل صاحب کی آواز اب اس وقت نہیں آ رہی. میں سینٹر سرمد علی صاحب کی طرف جاؤں گی. سینٹر صاحب ایک چیز اس پہ جیسے گورننس کے معاملات ہیں، ابھی یہی والی بات ہے یا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے آپ کے بھی سامنے ہے، پیپلز پارٹی کا اس پہ کیا موقف ہے؟ آر یو ویری مچ سیٹسفائڈ ود دا گورنمنٹ پروگریس اور جو اس وقت انیشیٹیوز ہیں؟ کیونکہ آپ دیکھیے چائنیز اس وقت کمپلین کر رہے ہیں، پھر آپ کے سامنے جو 2 دفعہ کراچی میں ہوا ہے اس وقت ریسنٹ ڈیز میں بیک ٹو بیک، پھر بلوچستان میں جو ہوتا ہے، کیا یہ ساری چیزیں دیکھ کے ابھی بھی ہمیں نہیں لگتا کہ ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے امپروو کرنے کی سیکیورٹی کے معاملات کو؟ کیونکہ ہمارے پاس سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ اگر کوئی انویسٹر بھی باہر سے آتا ہے تو پھر ہمیں سیکیورٹی فل فلیج سیکیورٹی دینا اس کو ہمارے لیے مین ایجنڈا ہے. دوسرا یہ کہ گورننس کا معاملہ ہے، اسموک کا معاملہ پنجاب سب سے بڑا ہے. اب سن رہے ہیں کہ جی وہ آتے آتے کراچی کی طرف بھی آنے کی کوشش ہو رہی ہے اس اسموک کی، تو یہ تو بڑا ایک سنگین مسئلہ بن گیا ہے ہمارے لیے آل ٹوگیدر. پیپلز پارٹی کے پاس اس کے لیے کیا پلان ہے، کیا دیکھتی ہے؟ دیکھیے 2 چیزیں میں آپ نے بات اٹھائی ہیں. ایک تو آپ نے سیکیورٹی کی صورتحال کے بارے میں بات کی ہے، دوسرا آپ نے اسموک کے حوالے سے اسپیسیفک بات کی ہے. جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ پاکستان اس وقت ہر طرف سے ٹیررزم جو ہے وہ دوبارہ سر اٹھا رہا ہے. بہت کوشش کر کے افواج پاکستان نے اور حکومت نے مل کے ختم کیا تھا ٹیررزم کے مینس کو، وہ دوبارہ سر اٹھا رہا ہے. یہ یقیناً ایک لمحہ فکریہ ہے اور ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس کے پیچھے عوامل کیا ہیں. یہ کوئی خالی یہ نہیں ہے کہ جی کسی نے آگے بم پھینک دیا یا اس کے پیچھے عوامل ہیں. ان عوامل کے اندر صرف قومی پاکستان کے اندر ڈومیسٹک عوامل نہیں ہیں، بلکہ اس کے اندر انٹرنیشنل عوامل بھی شامل ہیں. وہ سب کو معلوم ہے کہ یہ کیوں کیا جا رہا ہے اور یہ کیوں دھماکے ہو رہے ہیں، کیونکہ لوگ نہیں چاہتے بہت ساری ڈیولپمنٹس اس خطے میں نہ ہوں، تو اس کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. دوسرا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان آبویسلی ہمارے فالٹ لائنز ہیں، ہمارے کافی فالٹ لائنز ہیں. ہم کو چاہیے کہ اس کو ہمارے سیکٹیرین اور ریلیجس فالٹ لائنز ہیں، ہمارے
नेशनल फॉल्ट लाइंस हैं, हमारे प्रोविंशियल फॉल्ट लाइंस हैं, हमें बैठ के सोचना चाहिए कि उन फॉल्ट लाइंस के को हम किस तरीके से टैकल कर सकते हैं, किस तरीके से हम उस देख सकते हैं कि ये जो इश्यूज हैं हमारे, इनको हम किस तरीके से टैकल करें और एक कंसेंसस क्रिएट, एक नेशनल कंसेंसस क्रिएट करें, एक गालिबन एक नया इमरानी मुआहिदा क्रिएट करें जिसके अंदर तमाम सेक्टेरियन और नेशनलिटीज़ के और जो एथनिक इश्यूज हैं उन सबको हम उनको हम रिजॉल्व करने की कोशिश करें। डायलॉग इसके लिए एक बहुत ज़रूरी रास्ता है। हमें उस डायलॉग के बारे में सोचना चाहिए कि सब फोर्सेस के साथ बैठ के जो पाकिस्तान की यकजहती पे फोर्सेस यकीन रखती हैं, उन फोर्सेस के साथ बैठ के हमें मुज़ाकरात करने चाहिए और पाकिस्तान फिर आगे लेकर चलना चाहिए। दूसरी बात, आपने स्मॉग की कही, स्मॉग का मसला जो है ना, आपने कहा कि ये गवर्नेंस का इशू है। मेरे ख्याल में ये गवर्नेंस का इशू नहीं है, ये बेसिकली क्लाइमेट का इशू है। इसलिए कि और दूसरा जो है वो हमारे यहाँ जो एक मेरे ख्याल में लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग है हमारे अवाम में और हमारे स्पेशली जो किसान हैं उनके अंदर और हमारे पड़ोस मुल्क के किसानों के अंदर। तो वो हम जो जलाना शुरू कर देते हैं अपनी सर सिविक सेंस भी तो हुकूमत ने दिलानी है ना एटलीस्ट लोगों को। जी सॉरी क्या कह रही हैं? सिविक सेंस भी तो एक गवर्नेंस का सब्जेक्ट है ना हुकूमत के लिए पूरा। बिल्कुल सिविक सेंस बहुत ज़रूरी है और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि प्रॉपर एक मीडिया के ज़रिए और लोगों को एजुकेट किया जाए, लोगों में अवेयरनेस क्रिएट की जाए। मेरे ख्याल में शायद उस तरीके से अवेयरनेस नहीं क्रिएट की जा सकी और उस तरीके से लोगों को शायद नहीं एजुकेट किया जा सका जिस तरीके से करना चाहिए था। ठीक हो गया, उसके लिए ठीक है, बहुत शुक्रिया सेंटर सरमदिल साहब आपका, मोइन भट्टू साहब आपका, फैसल साहब आपका। इसी के साथ नाज़रीन अपनी मेज़बान से दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।